बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवालनामा सुनो टीवी पर। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। कोई 3-4 दिन मैं मुल्क से बाहर था, अभी वापस आया हूं आज सुबह ही तकरीबन। और आके मैंने लोगों से पूछा, भाई कोई बताओ मुल्क के हालात तब्दील हुए? कोई 100-120 घंटे में मुल्क से बाहर था। सब ने कहा कि नहीं जी वही हालात हैं। मैं दुबई गया था, कुछ 1-2-3 काम थे निजी नौयत के, वो किए। शादी अटेंड करनी थी। तो दुबई में जो आप देखते हैं, मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि दुबई की और यूएई की जो ट्रांसफॉर्मेशन है, इट इज़ अ वेरी रीसेंट फिनोमेना। मतलब कि ये हमारी आंखों के सामने 2-3 दहाइयों में इतनी डेवलपमेंट, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर, इतनी मैनेजमेंट, पॉलिसी, इकोनॉमिक, वेल्थ क्रिएशन, वो सारा कुछ वहाँ पर हुआ है। तो उसके बाद जैसे ही आप वापस पाकिस्तान आते हैं, एयरपोर्ट पर लैंड करते हैं, तो वो जॉन एलिया का एक शेर याद आ जाता है। और वो शेर ये है कि मैं भी कितना अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। यानी कि हमने तो अपने हाथों से अपनी तबाही की है इस मुल्क में पिछले 75 सालों में, और हमें मलाल भी नहीं है। और अभी तक जो है हम अपने मुस्तकबिल के हवाले से मुझे नहीं लगता कि उस तरह से कंसर्न्ड हैं जो लोग भी इस मुल्क को चला रहे हैं, हुकूमत में बैठे हुए हैं। मिसाल के तौर पे मियां शहबाज साहब का मैं स्टेटमेंट देख रहा था जिसमें IMF के हवाले से बात कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि हमने तमाम शराइत मिनवान कबूल कर लिया, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। मतलब कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, अब वो हमें कह रहे हैं अल्लाह से दुआ करें। अल्लाह से तो दुआ करनी चाहिए, लेकिन कुछ आपने भी तो करना है, हुकूमत ने भी तो करना है, कुछ हमारा भी ख्याल करें, कोई कौमी वक़ार का भी ख्याल करें। कुछ स्टेटिस्टिक्स मैं आपके साथ शेयर कर लूँ और उसके बाद फिर मैं अपने गेस्ट की तरफ जाऊँगा। पाकिस्तान की कुल आबादी जो है वो तकरीबन 22 करोड़ से ऊपर है, ठीक है। वैसे फिगर्स के मुताबिक 24 करोड़ भी आती है। और पाकिस्तान में फ़ीकस आमदनी, जिसको पर कैपिटा इनकम बोलते हैं, वो 1568 US डॉलर है। यानी कि तकरीबन 1550 रुपये हमारा फ़ीकस आमदनी है 22 करोड़ से ऊपर आबादी वाले मुल्क का। अगर UAE की बात करें, जिसमें दुबई है, शारजा है, अबू धाबी है, अजमान है, रियासुल खैमा है, और भी बहुत सारी स्टेट्स हैं उसके अंदर, तो कुल आबादी तमाम इन रियासतों की मिला के तकरीबन कोई 9 मिलियन यानी कि 90 लाख है। 90 लाख का मुल्क है। हम 22 करोड़ से ऊपर का मुल्क हैं, वो 90 लाख का मुल्क है। हमारी फ़ीकस आमदनी 1550 US डॉलर है, और मुत्तहदा अरब अमारात की फ़ीकस आमदनी तकरीबन 44,500 US डॉलर है। और GDP जो है वो 440 बिलियन US डॉलर है। 2022 का मैं फिगर आपको दे रहा हूँ। साथ हमसाये में उसके एक मुल्क है, उसको कतर बोलते हैं। उसकी जो आबादी है वो तकरीबन 30 लाख के करीब है। 30 लाख, 30 लाख की आबादी है, और फ़ीकस आमदनी उसकी तकरीबन 60,000 US डॉलर है। और उसका जो GDP है वो 217 बिलियन US डॉलर है। सिर्फ बांग्लादेश की बात कर लें, चले इसको तो छोड़ दें आप, UAE को, मिडल ईस्ट को छोड़ दें, बांग्लादेश की टोटल आबादी तकरीबन कोई 20 करोड़ के करीब है, और वहाँ पे फ़ीकस आमदनी जो है वो हमसे ज़्यादा है, तकरीबन 2500 डॉलर के करीब है। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है, मैं आपको बताता हूँ कि ये जो पॉलिसी है ना, और जो प्लानिंग है, और जो मैनेजमेंट है कि इकोनॉमिक्स हमने अपने दुरुस्त कैसे करना है, वसाइल को बरूए कार लाते हुए बहरान से कैसे निकलना है, तरक्की की राह पर कैसे गामजन होना है, वेल्थ क्रिएशन कैसे करनी है, ये हमारी प्रायोरिटी में ही नहीं है। हमारी तरजीहात में, हमारी तरजीहात की लिस्ट टोटल डिफरेंट है। उसमें कुछ और ही बातें आती हैं, और उसी हिसाब से मुल्क की सियासत का पहिया चलता है। ये जो बातें हैं ना, पॉलिसी मेकिंग, प्लानिंग, मैनेजमेंट, वेल्थ क्रिएशन, इकोनॉमिक एक्टिविटी, बिजनेस एक्टिविटी, टूरिज्म, एंटरटेनमेंट, ये हमारी प्रायोरिटीज में कहीं पर भी नहीं आते, कहीं पर भी नहीं आते। और क्योंकि नहीं आते हैं तो निज़ाम इतना गल सड़ चुका हुआ है कि कोई भी इन्वेस्टर जो है वो यहाँ पर आकर इन्वेस्ट ही नहीं करना चाहता। मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। दुबई में एक शख्स से मेरी मुलाकात हुई, उसने मुझे बोला कि मैंने तकरीबन कोई 1.5 मिलियन दरम की प्रॉपर्टी ख़रीदी है दुबई में। वो पाकिस्तानी तकरीबन मेरे ख्याल में 12 करोड़ रुपए बन जाता है। और उसने कहा कि जब मैंने वो ट्रांसफ़र करानी थी अपने नाम पे, तो मैं लैंड डिपार्टमेंट में गया हूँ, और वहाँ पर जाके मैंने एप्लीकेशन वगैरह जो दी थी, तो 20 मिनट लगे और प्रॉपर्टी मेरे नाम पे ट्रांसफ़र हो गई। एंड इट इज़ सेफ टाइटल एंड इट इज़ रजिस्टर्ड।
ٹھیک ہے, جو ان کا کمپیوٹر کا ریکارڈ ہے رجسٹرڈ لینڈ کا اس کے اندر ہے, کوئی مجھے پرابلم نہیں ہے, کوئی مجھے کسی قسم کی پریشانی نہیں ہے کہ کل کو پٹوار خانے میں پٹواری اس کے اوپر کوئی نوٹ ڈال دے گا یا کوئی پھڈا ہو جائے گا یا ناجائز قبضہ ہو جائے گا یا پیپر جعلی نکل آئیں گے یا فراڈ نکل آئے گا یا فارجری ہو جائے گی. یہاں پر کسی نے 5 مرلے بھی جگہ بیچنی ہوتی ہے تو پٹوار خانے میں جا کے سب سے پہلے وہ پٹواری صاحب کی منتیں کرنا شروع کرتا ہے. پھر پٹواری صاحب کہتا ہے کہ میرے کول ٹائم نہیں ہے گا, میں ایتھے جانا ہے, میں اوتھے جانا ہے, وہ اسپیشل آٹا اسکیم ہے پرائم منسٹر دی, میں شہباز شریف اوتھے ساڑی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. پٹواریوں کو یہ کہتے ہوئے میں نے سنا ہوا ہے. اچھا, پھر اگر آپ ان کو 2 لاکھ روپیہ دے دیں تو وہ ساری ڈیوٹیز ختم ہو جاتی ہیں, وہ ختم ہو جاتی ہیں. سب سے پہلی کرپشن یہاں سے پٹوار خانے سے شروع. ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو, ریونیو کی مثال دے رہا ہوں. پھر ان کے رجسٹرز ہیں یہ اتنے موٹے موٹے, اور وہ پتہ نہیں ان کی اپنی راکٹ سائنس ہے. میرے خیال میں وہ ناسا کو بھی مشکل سے ہی سمجھ آئے گا جو جس طرح سے وہ چیزیں وہاں پہ لکھتے ہیں, انٹریز کرتے ہیں, انتقال چڑھاتے ہیں, کوئی نوٹ ڈالتے ہیں, کسی پہ کوئی وہ مارٹگیج ہے اس کا بناتے ہیں, اور اس کو وہ کبھی کچھ کر دیتے ہیں کبھی کچھ کر دیتے ہیں اپنی مرضی سے, اپنی خواہشات کے مطابق, اور رشوت لے کے اور پیسے لے کے. اور اس کو اگر آپ نے درست کرانا ہو, انہوں نے اگر کوئی 2 نمبری کر دیا تو جائیں عدالت, اور عدالت میں کریں سوٹ فار ڈیکلیریشن, اور اس کے بعد آپ سالوں کے حساب سے انتظار کریں. پھر آپ کو وکیل صاحب ملیں گے, وہ وکیل صاحب آپ کو کہیں گے فگر ہی نہ کرو سر, میں وکھویا تاڑا کیس کے میں کراں گا. اس کے بعد آپ ان کو فیس دیں, اس کے بعد آپ اپنے کورٹ کچہری کے معاملات میں, پھر آپ دبئی سے ٹریول کریں اس لیے کہ صبح آپ کو کیس لگا ہوا ہے. میرا آج صبح کیس لگا ہوا تھا اور میں اسپیشلی اسی لیے, نہیں تو میں نے ابھی بھی ادھر ہی ہونا تھا, اور آج صبح ہڑتال ہو گئی. تو اتنے پرابلمز ہیں سسٹم کے اندر, مطلب کہ عدالتوں میں ہڑتال ہوگی, کام ہی کوئی نہیں ہوا. اتنے پرابلمز ہیں سسٹم کے اندر کہ ان سب کو حل کرنا بھی پاسبل ہے, ہو سکتا ہے, ہم آگے جا سکتے ہیں, بڑھ سکتے ہیں, بہتر ملک ہو سکتا ہے. 22 کروڑ کی آبادی ہے, اتنے صوبے ہیں, اتنا لینڈ ہے, ہر چیز ہمارے پاس ہے, زیر زمین تیل ہے, گیس کے ذخائر ہیں, ہمیں پرواہی کوئی نہیں ہے. بارڈر کا ایریا ہے, اس طرف ہندوستان ہے, اس طرف پاکستان ہے. ہندوستان اس سائڈ پہ آن دیٹ سائڈ آف دا بارڈر اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر کے تیل نکال رہا ہے, گیس نکال رہا ہے, اور ہم جو ہیں اس کو کچھ کر ہی نہیں رہے ہیں. اینڈ دیر از اے پاسبلٹی کہ کیونکہ وہ بارڈر ایریا ہے تو ہندوستان وہاں سے اس کو ایکسپلوئٹ کر رہا ہے, تو ہمارے جو ریزروز ہیں اس کو بھی ایکسپلوئٹ کرے. بٹ نو بڈی کیئرس اینڈ نو بڈی از ایون تھنکنگ اباؤٹ اٹ. آل وی آر تھنکنگ اباؤٹ از آر اون پرسنل پولیٹیکل انٹرسٹ, اور اسی کے اوپر حکومت چل رہی ہے اور اسی کے اوپر سارے معاملات چل رہے ہیں, اور اسی کے حوالے سے جو ہے نا وہ چیزیں آگے بڑھی, وچ از ریئلی ریئلی ویری انفارچونیٹ. اب فیصلہ ہم نے صرف اتنا کرنا ہے کہ ہم نے ایسی اس ملک کو چلانا ہے, ترجیحات ایسی رکھنی ہے, یا پھر ہم نے کوئی تھوڑی سی بہتری لے کر آنی ہے اور معاملات کو ٹھیک کرنا ہے. میرے ساتھ جو مہمان ہیں ان کا تعارف کراتا ہوں. ارشاد عارف صاحب سینئر تجزیہ نگار ہیں, مولا بخش چانڈیو صاحب ہوں گے ہمارے ساتھ, حسنات ملک صاحب ہوں گے سینئر تجزیہ نگار. بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کے لیے. ارشاد صاحب جو صورتحال ہے کچھ اس کا خلاصہ تو میں نے بیان کیا ہے اپنے تئیں جس طرح سے میں کر سکتا تھا, آپ کیا ایڈ کرنا چاہیں گے اس کے اندر سر؟ ایڈ یہ کرنا ہے کہ جس ملک میں حکومتیں اور حکمران اور وزرائے کرام نصیحتوں پر اتر آئیں, ججز اعلیٰ عدالتوں کے ججز نصیحتوں پر اتر آئیں, جس ملک میں صحافی, اساتذہ اور باقی طبقات بھی صرف نصیحتوں پر اتر آئیں, اس کا یہی حال ہوتا ہے. ہر ایک دوسرے کو نصیحت کر رہا ہے, جس کے پاس اختیار ہے وہ بھی بے بسی ظاہر کر رہا ہے, اور جو بیچارہ بے اختیار ہے اسے تو بے بس ہونا ہی ہونا ہے. آج مجھے قومی اسمبلی میں تقریر فرما رہے تھے وفاقی وزیر دفاع حاج آصف صاحب, انہوں نے کہا کہ 500 ارب روپیہ جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ والے چوری کرتے ہیں ٹیکس, اور 250 ارب جو ہیں تمباکو والے کرتے ہیں, 60 ارب فلاں کرتا ہے, 70 ارب فلاں کرتا ہے. اور وہ پوری 4 شیٹ حکومت پر, موجودہ حکومت پر بھی, ماضی میں 3 دفعہ مسلم لیگ کی حکومت رہی اس پر بھی لگا رہے تھے, پیپلز پارٹی کی 5-6 دفعہ حکومت رہی اس پر بھی 4 شیٹ عائد کر رہے تھے. لیکن اس سوال کا جواب ان کے پاس نہیں تھا کہ جب آپ کو 3-3, 4-4 دفعہ اقتدار ملا, آپ کو تو خیر 2/3 میجارٹی ملتی رہی, تو آپ نے
یہ ٹیکس سسٹم ٹھیک کیوں نہیں کیا، آپ نے بجٹ کا سسٹم جس پر آپ سب سے زیادہ برہم تھے وہ ٹھیک نہیں کیا، جوڈیشری کا سسٹم کیوں ٹھیک نہیں کیا، یہ جو وزیر اعظم کو پھانسی چڑھانے والے، جلا وطن کرنے والے، مقدمات بنانے والے لوگ تھے، ان کا محاسبہ کیوں نہیں کیا۔ تو جب ایسی صورت ہو بیرسٹر صاحب تو پھر ملک کا یہی حال ہوتا ہے، اور ہم آپ بیٹھ کے صرف رونا رو سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ کہیں اگر پلاننگ ہوتی، کہیں اگر مستقبل شناسی ہوتی، کہیں کوئی منصوبہ بندی ہوتی، کہیں کوئی ملک کا درد ہی ہوتا، تکلیف ہی ہوتی، وسائل کے ضیاع کی پر ہی افسوس ہوتا، تو کچھ نہ کچھ ہو سکتا تھا۔ بنگلہ دیش ہمارا ہی حصہ تھا، ہندوستان جو پہلے 1947 سے پہلے ہم اس کا حصہ تھے، اگر ہندوستان آگے چلا گیا، بنگلہ دیش آگے چلا گیا، تو اس کا مطلب ہے ہمارے ہاں سراسر جو خاص، ہر آدمی تو ظاہر بات ہے اپنی ذمہ داری تو ہر ایک کی ہے، لیکن جو رولنگ لیڈ ہے، یہ جو حکمران اشرافیہ ہے، یہ سب سے بڑی مجرم ہے، اور اس کے جرائم کی سزا پوری قوم بھگت رہی ہے۔ لیکن میں تو قوم کو بھی شامل کروں گا کہ قوم نے بھی اپنی ذمہ داری جو تھی پوچھ گچھ کرنے کی، حساب کتاب کرنے کی اپنے حکمرانوں سے، وہ بھی فرض ادا نہیں کیا، تو اس کے نتیجے میں سب کچھ ہمیں دیکھنا پڑ رہا ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ اچھا، ایک چیز جو اور میں انٹرو میں بتانا چاہتا تھا اکنامک پوائنٹ آف ویو سے، یہ تقریباً پچھلے سال سوا سال کے اندر پاکستانی کرنسی جس طرح سے ڈپلیٹ ہوئی ہے، ہماری حکومت کو اندازہ ہے کہ کس طرح فورن انویسٹر جو انٹرنیشنل جو انویسٹمنٹ کرنے میں انٹرسٹڈ ہو سکتے تھے، ان کا کانفیڈنس کیسے شیک اینڈ بریک ہو چکا ہے اس وقت۔ میں نے وہاں پہ بہت سارے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جی اگلے 2-3 سال تو پاکستان میں انویسٹ کرنے کا ماحول ہی نہیں ہے۔ اب سال سوا سال پہلے تقریباً یہ تمام ممالک جن کے میں نے نام لیے، ان کی کرنسی جو ہے وہ تقریباً 50% تک کم تھی۔ یہ درہم جو ہے اس وقت تقریباً 78 روپے کا ایک درہم ہے، یہ 40-42 پہ فلوٹ کرتا تھا ایک سال سوا سال پہلے۔ بنگلہ دیشی ٹکا اس وقت 2 روپے 50 پیسے کا ہے، یہ تقریباً 50% کم تھا۔ انڈین روپیہ 3.5 روپے کا ہے، اور یو ایس ڈالر تو آپ جانتے ہیں کہ انٹر بینک میں 287 روپے کا ہے، اور اوپن مارکیٹ میں وہ 300 سے اوپر فلوٹ کرتا ہے۔ تو یہ جب ہوگا تو پھر انٹرنیشنل انویسٹر پاکستان میں کیوں آئے گا؟ وہ کہتا ہے جی کہ ہم پاکستان میں انویسٹ کریں، اپنا جو ڈالر ہے یا درہم ہے اس کو پاکستانی کرنسی میں وہ چینج ہوگا، ادھر جائے گا۔ آپ کی کرنسی کا تو کوئی پتہ نہیں لگتا، ود ان اے فیو منتھس آف ٹائم وہ اتنی زیادہ گر جاتی ہے کہ ہمارا تو ہم مثال کے طور پہ اگر 1 کروڑ روپیہ وہاں پہ کر رہے ہیں، وہ 50 لاکھ روپیہ رہ جائے گا۔ تو یہ والی جو انسرٹنٹی ہے، اس کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے ہمیں۔ ارشاد عارف صاحب دیکھیں، جب تمام سیاستدان اور حکمران طبقات آپس میں لڑ رہے ہوں، عدلیہ اور پارلیمنٹ آپس میں باہم دست و گریباں ہوں، حکمران طبقات اپنی اپنی ڈفلی بجا رہے ہوں، یعنی ایک حکمران اتحاد ہے اور اس میں پیپلز پارٹی کا رخ کسی طرف ہے، اور مولانا فضل الرحمان کا کسی اور طرف ہے، اور مسلم لیگ کا کسی اور طرف ہے، اور سارے کے سارے صرف اپنا ذاتی مفاد، جماعتی مفاد، خاندانی مفاد دیکھ رہے ہیں، ملک کا مفاد کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، اور پالیسیز بھی ہیں وہ اسی حوالے سے بن رہی ہیں۔ انتقام غالب ہے، ایک جنون سوار ہے کہ شاید کل کا دن طلوع ہوگا یا نہیں ہوگا، تو جتنے ہم حساب برابر کر سکتے ہیں وہ کر لیں، جتنا پیسہ سمیٹ سکتے ہیں وہ سمیٹ لیں، اور جتنی سیاسی فائدے اٹھا سکتے ہیں وہ اٹھا لیں۔ آئین بازیچہ اطفال ہے، عدالتیں بے بس نظر آتی ہیں، پارلیمنٹ ایک ڈیبیٹنگ کلب ہے جہاں صبح سے شام تک تقریریں ہوتی ہیں، قانون سازی صرف ہوتی ہے فلاں خاندان کو کیا فائدہ پہنچانا ہے، فلاں طبقے کو کون سا فائدہ پہنچانا ہے۔ ایک بات انہوں نے، خواجہ صاحب نے یہ بھی کہی جی کہ جناب والا یہاں مافیاز بنے ہوئے ہیں، اور بھائی بات یہ ہے کہ یہ مافیاز جو ہیں ان کا نام کھل کر لیں، اور ان کو کنٹرول کرنا کس کی ذمہ داری ہے۔ تو پرابلم یہ بن گیا ہے کہ یہاں کوئی ملک کے مستقبل کے حوالے سے اس وقت آپ باہر سے ہو کے ہیں، ہمیں بھی آنا جانا رہتا ہے، جی جتنی مایوسی اس ملک میں ہے اپنے مستقبل سے، اپنے
ملک کے مستقبل سے، قوم کے کسی ملک میں آپ کو دیکھنے کو ملی ہے؟ شاید افریقہ کے کسی ملک میں بھی لوگ اپنے مستقبل سے اتنا مایوس نہ ہوں جتنا ہمارے ہاں ایک پیدا کر دی گئی ہے یا پیدا ہو چکی ہے۔ تو جس قوم کے نوجوان نسل مایوس ہو اور حکمران بے بسی اور بے اختیاری کا روتے ہوئے ہوں، قانون کی حکمرانی نہ ہو، کسی ادارے کا دوسرا ادارہ احترام نہ کر رہا ہو، طوائف الملوکی اور کیا ہوتی ہے، انارکی کیا ہوتی ہے؟ یہی کچھ تو ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اچھا، آپ نے پارلیمنٹ کے حوالے سے کہا، کوئی ادارہ قانون کے تابع نہیں ہے۔ آپ نے پارلیمنٹ کے حوالے سے کہا کہ ڈیبیٹنگ کلب بن گیا، اور خواجہ آصف کی تقریر کا آپ حوالہ دے رہے تھے، تو خواجہ صاحب کا ایک سارٹ میرے پاس ہے جس میں وہ براہ راست سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں نا، ان کی تنخواہ کے حوالے سے وہ کچھ تکلیف کا اظہار کر رہے ہیں، اور پھر اپنی تنخواہ کا ذکر کر رہے ہیں بطور پارلیمنٹیرین۔ تو وہ ذرا میں آپ کو سنواتا ہوں، اور پھر میں آپ سے سوال پوچھوں گا اور اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے کہ جس ملک میں جو پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں یا جو گورنمنٹ منسٹرز ہیں، ان کی سوچ اگر یہ ہوگی کہ جو تنخواہ دی جا رہی ہے سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو اس میں کٹوتی کرنی ہے تو پھر شاید ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے، تو اس ملک میں ویلتھ کریشن، اکنامک پالیسی، بڑے بڑے پروجیکٹس، نوکریاں، پیسے کی ریل پیل کیسے ہوگی سر؟ یہ تو پوری سوچ ہی نیگیٹو ہے میرے حساب سے۔ میرے حساب سے اگر آپ نے معاشی طور پر ترقی کرنی ہے نا، آپ زیادہ پروجیکٹس لگاتے ہیں، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، پالیسی لے کر آتے ہیں، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کرتے ہیں۔ آپ پڑ جائیں ججوں کی تنخواہوں کے پیچھے اور اس میں سے چند لاکھ روپے بچانے کی بات کریں۔ امیجن دس از دی ڈیفینس منسٹر آف یور کنٹری سیئنگ دس، اور پھر ججز کی جو تنخواہ ہے اس پہ میں بھی بات کرتا ہوں، لیکن پہلے سن لیں کہ کیا کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب، یہ سنیں۔ ڈپٹی اسپیکر صاحب، ہم میں یہ جرت ہے جتنے لوگ یہاں میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہماری جو 1,68,000 روپیہ تنخواہ ہے، ہم اس کو 2 لاکھ یا 2.5 لاکھ کر سکیں۔ ہمارے یہاں پہ 7 والا ادارہ ہے، 16 لاکھ روپیہ تنخواہ لیتے ہیں، چلیں ہمیں چوتھا حصہ دے دیں۔ جو اٹھتا ہے ہمیں کرٹیسائز کرتا ہے اور ہم برداشت کرتے ہیں، کیوں؟ ہم سیاسی ورکر ہیں، ہمارا کام ہے برداشت کرتے ہیں۔ لیکن اتنے نازک مزاج ہیں یہاں پہ کہ لوگ 2 3 جو ہے وہ وزیر اعظم کھا گئے ہیں، ہضم کر گئے، ڈکار بھی نہیں لیا، کسی نے معذرت بھی نہیں کی، تاریخ سے بھی نہیں معافی مانگی۔ لو جی، ایک تو وہ کہتے ہیں ہمیں چوتھا حصہ تنخواہ کا دے دیں جج صاحبان، وہ 16 لاکھ تنخواہ ہے وہاں پہ چیف جسٹس پاکستان کی، تو وہ کہتے ہیں چوتھا حصہ دے دیں، ہماری 1,68,000 ہے تو چھوڑ دینا نوکری۔ سوال یہ ہے کہ اگر تنخواہ کم ہے اور اس تنخواہ میں گزارا نہیں ہوتا ہے تو یو ہیو دا چوائس ٹو سے گڈ بائی ٹو دس جاب اینڈ ڈو سم بیٹر ورک۔ خواجہ صاحب آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا، دوسرا جو 2 لاکھ 2.5 لاکھ ہے، اس میں وہ لمبی لسٹ اکثر ہمارے پاس آتی ہے ارشاد عارف صاحب تقریباً، کہ نو ریپریزنٹیشن وداؤٹ ٹیکسیشن، ٹھیک ہے، اور وہ ایسٹس اور یہ ساری باتیں اس طرح کی ہوتی ہیں۔ تو جو اثاثے ہیں ہمارے پولیٹیشنز کے، سیاستدان، ڈز اٹ ریئلی میٹر ٹو دیم کہ 1.5 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے، یہ 2.5 لاکھ ہو جائے اور جج کو اور جج نے تو جو 16 لاکھ تنخواہ لینی ہے وہ آپ کو اتنی دکھ رہی ہے۔ آپ جس بندے نے انصاف کرنا ہے، عدالت عظمیٰ میں وہ بیٹھا ہوا ہے، سب سے بڑی عدالت ہے، اربوں کے ڈسپیوٹ اس کے سامنے آتے ہیں، کروڑوں کے ڈسپیوٹ اس کے سامنے آتے ہیں، کسی پراپرٹی ٹائکون کا کیس ہے، کسی اور کا جائنٹ کا کیس ہے، کسی سیاستدان کا کیس ہے، آپ نے اس کو سب سے پہلے کانفیڈنس دینا ہے، اس کو سیکیور کرنا ہے، یہ بیسکس ہیں۔ اس نے کرسی پر بیٹھنا، اگر آپ اس کو ترسائیں گے پیسوں کے لیے، تنخواہ کے لیے، تو اس نے انصاف کیا کرنا ہے؟ مجھے آپ یہ بتائیں نا، وہ بابا بلے شاہ نے کہا تھا نا کہ 5 ارکان اسلام دے تے 6واں بلیا ٹک، جے ہووے نہ 6واں تے 5 جاندے مکھ، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلے آپ نے اکنامک سیکیورٹی دینی ہے، اور خاص طور پہ ایک جج کو تو دینی ہے تاکہ اس کا دماغ ہی دوسری، اور یہ ابھی ہماری سپیریئر جوڈیشری، سبارڈینیٹ جوڈیشری کے جو حال ہیں اس پہ کسی دن علیحدہ سے میں شو کر کے بتا دوں گا۔ جی ارشاد عارف صاحب۔ دیکھیں بیرسٹر صاحب، بات یہ ہے، یہ جو ایک چیز چھپائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو عوامی نمائندے ہیں ہمارے سامنے، میرے سامنے ایسے کوئی لوگ ہیں جو اسمبلی میں پہنچے تو ان کے پاس بائسکل تھی، موٹر سائیکل بھی نہیں تھی، جو کہتے تھے کہ ہم یہاں پنجاب اسمبلی کے جو ارکان ہیں وہ کہتے تھے کہ جو وہ پیپل ہاؤس ہے اس کا کمرے کا کرایہ نہیں دے سکتے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ 2 سال کے بعد وہ پجیرو ان کے پاس آ گئی، لینڈ کروزر ان کے پاس آئے گی، پھر ایک گاڑی ہے، پھر دوسری گاڑی ہے، پھر تیسری گاڑی ہے، پھر لاہور میں بنگلے بنا شروع،
خود خواجہ صاحب جو ہیں، ان کے والد گرامی جو خواجہ صفدر صاحب تھے، وہ ایک سادہ منش انسان تھے، اسمبلی کے ممبر تھے. سب کو پتہ ہے کہ وہ ان کا لیونگ سٹینڈرڈ کیا تھا اور خواجہ صاحب کا لیونگ سٹینڈرڈ کیا ہے. اور یہ 1990 سے چلے آ رہے ہیں اسمبلی کے ممبر. کاروبار کون سا کرتے ہیں کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. یہ سارے اثاثے جو بڑھے ہیں ان ارکان اسمبلی کے، کہاں سے بڑھے ہیں؟ سوائے چند لوگوں کے، زیادہ تر ٹھیکوں سے کمیشن لیتے ہیں یہ لوگ. اور اس کے بعد جو جن مافیاز کے ذکر کر رہے تھے، انہی مافیاز کے ایجنٹ ہوتے ہیں یہ لوگ. قانون سازی ان کی مرضی کی کراتے ہیں اور منافع حاصل کرتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں. اچھا، پھر اب توہین پارلیمنٹ کا ایک قانون منظور ہو گیا ہے. آپ عوامی نمائندے ہیں، کہتے جی ہم پر سب تنقید کرتے ہیں. بھائی جب ووٹ دیتے ہیں تو تنقید بھی آپ پر کریں گے. اگر کوئی بھی ادارہ زیادہ پیسہ ریاست کا لے رہا ہے، تنخواہیں اپنی بڑھا رہا ہے، تو ان پر چیک آپ نے رکھنا ہے. ہم نے آپ کو ووٹ دے کر بھیجا ہے، آپ جا کے قانون سازی کریں، کسی کو اپنی حد سے نہ بڑھنے دیں. آپ بڑھنے دیتے ہیں، کیوں بڑھنے دیتے ہیں؟ یہ کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا. یہ جو ہر ادارہ تجاوز کر رہا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہی حکمران طبقہ ہے، یہی پارلیمنٹ ہے جو قانون سازی اپنی مرضی کی تو فوراً کر لیتی ہے، لیکن عوام کی مرضی کی کبھی کرتی نہیں ہے. تو اصل میں یہ ایک ایسا گورکھ دھندا ایک پیدا ہو گیا ہے ہمارا سسٹم جو ہے، کہ اس کا مجموعی جھکاؤ جو ہے وہ ایلیٹ کلاس کی طرف ہے، ان مافیاز کی طرف ہے، مراعات یافتہ طبقے کی طرف ہے. اور پبلک سے، عام آدمی سے اس کو کوئی غرض نہیں ہے، خواہ اس کو روزگار ملے نہ ملے، انصاف ملے نہ ملے، امن ملے نہ ملے، سکون ملے نہ ملے، روٹی ملے نہ ملے. ابھی میں دیکھ رہا ہوں چینلز پر خبر چل رہی ہے کہ گندم کے ریٹ آج بڑھ گئے ہیں. بھائی گندم تو تازہ ایک ماہ پہلے ابھی فصلوں سے اٹھائی گئی ہے، گھروں میں پہنچی ہے، اب ریٹ کیوں بڑھنا شروع ہو گئے؟ ظاہر ہے کوئی ہوگا اس کے پیچھے بھی. بجٹ آیا ہے، بجٹ آنے کے بعد قیمتیں کنٹرول میں نہیں ہیں. اور حالت یہ ہے، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ سال سوا سال سے ہمیں یہ معاہدہ سنایا جا رہا ہے کہ ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے ہیں، ڈیفالٹ سے بچ رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی رونا رویا جاتا ہے کہ جی آئی ایم ایف، اگر آپ ڈیفالٹ سے بچ گئے ہیں تو ٹھیک ہے، آئی ایم ایف اگر آپ کی مدد نہیں کرنا چاہتا نہ کریں، نکل آئیں پروگرام سے. جن شرائط سابقہ حکومت نے جن شرائط میں آپ کو پھنسا دیا، ان شرائط کو آپ قبول نہ کریں، لیکن وہ بھی مجبوری ہے. وزیر اعظم صاحب کچھ کہتے ہیں، وزیر خزانہ کچھ کہتے ہیں. تو یہ ایسا ایک مسائل پیدا کر دیے گئے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جو سب سے افسوسناک پہلو ہے اس وقت، وہ ہے نوجوان نسل کا مایوس ہونا اپنے مستقبل سے. نوجوان نسل کے اندر جو مایوسی پیدا کر دی گئی ہے اس سال سوا سال کے عرصے میں، وہ انتہائی. چلے ایک بریک کا ٹائم ہے سر، ایک بریک کا ٹائم ہے. جاوید لطیف ہیں پی ایم ایل این کے، وہ اس ساری پرابلم، جتنی بھی پرابلمز ہم ڈسکس کریں اس کا حل جاوید لطیف نے بتا دیے. ان کے پاس اس کا حل ہے. اور وہ کیا حل ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے سارے مسائل حل ہو سکے. جتنے مسائل جس کا میں نے ذکر کیا ہے، ارشاد عارف صاحب کریں، وہ کہہ رہے ہیں سب مسائل حل ہو سکتے ہیں، لیکن وہ ایسے نہیں بتاؤں گا. پہلے بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پھر یہ کھل جا سم سم پٹاری کھلے گی، اس میں بتائیں گے کیا حل ہے، جاوید لطیف کیا کہتے ہیں. آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ٹو سوال نامہ. لو جی، ملک میں مسائل تو بہت ہیں اور پاکستان اس وقت مسائل میں تو گھرا ہوا ہے، لیکن جاوید لطیف کے پاس ایک حل ہے اور وہ کہتے ہیں یہ اگر کر لیا جائے تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے، اور اگر نہیں کریں گے تو پھر اور پرابلمز ہو جائیں گے. دیر نہ کریں، ملک کے ساتھ ظلم نہ کریں. تو یہ حل ہے پاکستان کے مسائل حل ہونے کا بقول جاوید لطیف کے. نواز شریف کے لیے ریڈ کارپٹ بچھائیں، ہیٹس آف. اور وہ کہتے ہیں کہ دیر نہ کریں اور غلطی نہ کریں، پاکستان لے کر آئیں، اداروں میں بیٹھے لوگ ان کو یقین دلائیں کہ ہم سے اور پہلے لوگوں سے غلطی ہوگی، خدا کے لیے پاکستان آئیں تاکہ پاکستان چل سکے. اس کے بغیر پاکستان نہیں چل رہا، نہ چل سکتا ہے. دیر کیے بغیر نواز شریف کو واپس لائیں تاکہ ملک چل سکے. دیر کرو گے تو ظلم کرو گے. ارشاد صاحب، آپ ذرا نواز شریف صاحب سے اپیل کریں کہ پاکستان واپس آ جائیں، کیونکہ پاکستان میں لوگ بڑے پریشان ہیں. اگر یہ حل ہے ہمارا تو یہ تو جلدی ہونا چاہیے. اب تو الحمدللہ سے ٹھیک ہی ہوگی میاں صاحب کی میرے خیال میں.
देखिए, मैंने तो ना उनको भेजा है ना उनको ला सकता हूँ, बल्कि मैं तो इस हक में ही नहीं था कि वो मुल्क से बाहर जाएं, क्योंकि एक दफ़ा पहले भी वो इसी तरह कौम को यहाँ छोड़ के जद्दा सुधार गए थे। उस वक्त भी हम रोकने वालों में शामिल थे, और इस बार भी हमने तो यही ख्वाहिश की थी कि वो यहाँ रहें और यहाँ रह के कौम की भी और अपनी जमात की भी रहनुमाई करें। अब वापस लाना है तो उनके भाई वज़ीर आज़म है इस मुल्क के, जिस तरह वो इसहाक डार साहब को अपने जहाज़ में बिठा के ले आए, उनको ले आए। किसने रोका है? रेड कारपेट भी बिछा लें और भी जो वो चाहते हैं वो कर लें, किसी ने रोका हुआ नहीं है। लेकिन ये ना हो गया जिस तरह पहले मिफ्ता इस्माइल के दौर में कहा गया कि जी इसहाक डार आएंगे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। ये ना हो कहीं कि मियां नवाज शरीफ साहब भी आ जाएं और मसाइल फिर भी हल ना हो, तो उसके बाद फिर जावेद लतीफ़ साहब जो है वो क्या नुस्खा दरियाफ्त करेंगे और क्या नुस्खा कौम को देंगे। इस तरह से किसी एक शख्स के आने जाने से मसला हल नहीं होगा। एक सिस्टम जो है उसको दुरुस्त करना पड़ेगा, मुल्क का आइन है उस पर अमल करना ठीक है पड़ेगा। सर, ये जो उन्होंने बात की है के जज्बात और एहसासात इसमें का एहतराम इस करना इस पड़ेगा। गुफ्तगू में इरशाद साहब, इस गुफ्तगू में एक बात, मैं आपकी तरफ वापस आ रहा हूँ सर। मैं हसनात मलिक साहब ने हमें ज्वाइन किया, उन्हें बीच में साथ मैं शामिल करना चाहूँगा गुफ्तगू में। हसनात साहब, ये जावेद लतीफ़ ने जितनी भी गुफ्तगू की है, इसमें एक बात जो उन्होंने कही है वो ये है कि अगर इदारों में बैठे लोग उनको यकीन दिलाएं, यानी कि नवाज शरीफ को यकीन दिलाएं, इदारों में बैठे हुए लोग, कि हमसे और पहले लोगों से गलती हो गई, खुदा के लिए पाकिस्तान आए ताकि पाकिस्तान चल सके। ये मैसेज किसके लिए वो दे रहे हैं? देखिए, इस वक्त एक ही इदारा है जहां जिस पे नून लीग को शिकायत है, वो अदलिया है। और अदलिया में कुछ जजेस हैं जिनसे उनको ये है कि जी वो जो माजी में कुछ केसेस उनके खिलाफ हुए, चाहे वो नवाज शरीफ की नाअहली, फिर पार्टी हेड से हटाना, इसके अलावा और भी जो साकिब निसार साहब का जो आखिरी साल था उसमें वो जजेस जो साकिब निसार के करीब थे और जो अब भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं, तो वो उन्हीं की तरफ इशारा कर रहे थे। लेकिन मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट में भी चेंज ऑफ कमांड आपको पता है सितंबर में हो रही है। जस्टिस काजी फैसल नए चीफ जस्टिस होंगे, हालात तब्दील होंगे, नई जूरिस्प्रूडेंस होगी, और जो पोस्ट पनामा जूरिस्प्रूडेंस है या जो कुछ इकदामात हैं उनको वो सारे रोल बैक होंगे। इसी वजह से आपने देखा कि सारे सो मोटो जो नून लीग के दौर में या साकिब निसार ने लिए या गुलजार अहमद साहब ने अपने दौर में लिए, वो सारे वाइंड अप किए जा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें जो है वो लग रहा है कि सितंबर से पहले जो है वो चीज़ें, सितंबर के बाद सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी तब्दीली आएगी। नहीं, लेकिन वो सो मोटो रोल बैक कैसे होंगे? मिसाल के तौर पे वो तो नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली है, तो अभी तक तो वो कानून को सुप्रीम कोर्ट ने स्टे किया हुआ है जिसके तहत उनका प्लान था कि वो लेकर आएँ, तो वो रोल बैक कैसे? आपको लगता है कि ये मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट के बाद आप कह रहे हैं कि मुमकिन तौर पे हो सकते हैं? जी जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं कि हुकूमत भी चाह रही है कि वो कानून जो है वो बचा रहे, जो वो स्टे चलता रहे। लेकिन सितंबर के बाद जो है ये जब जस्टिस काजी फैसा उस कानून को, और जब वो चीफ जस्टिस बने तो उस वक्त मामला टेकअप हो। अब आपको पता है अगले हफ्ते से छुट्टियां शुरू हो रही हैं, समर वेकेशन, जजेस में भी सारे अवेलेबल ना हो, फैसला हो भी जाए तो हुकूमत का ये है कि जी जो वो इस कानून को बचाया जाए जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। और आप ये देख रहे हैं कि अगर ये होता है जो कि आप कह रहे हैं कि वो रोल बैक होती हैं चीज़ें और मियाँ साहब की नाअहली ख़त्म होती है, उसके बाद आप उनको मुल्क में आता हुआ देख रहे हैं, मियाँ नवाज शरीफ को, आपको लगता है फिर वो आएंगे? देखिए, मेरा नहीं ख्याल, जो इस वक्त सूरत हाल है वो नवाज शरीफ साहब को तो मुझे नहीं लगता कि अभी भी उनके लिए प्रॉब्लम है। उनको कोई इशू नहीं है। असल इशू जो है वो इस वक्त गवर्नेंस का है, इन्फ्लेशन का है, और उस हवाले से कोई रोड मैप तो है नहीं। नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे तो कौन सा मसला हल होगा? तो असल मसला जो है वो इकानमी है, और वो जो नून लीग की सोच ये है कि जो है वो केयर टेकर आए और कुछ 3 महीने के बजाय 6 महीने रहे, और जो है वो ताकि लोग हमारे दौर की जो महंगाई है वो भूल जाएं और फिर बैलेंस हो। मे भी फिर इस वक्त तो मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब के लिए हालात तो साजगार है। वो वजह इस वजह से नहीं कि उनके आने का फायदा नहीं है। फिर ना आने की वजह क्या है? ये कि वो मईशत जो है उसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, इस वजह से आप कह रहे हैं?
बिल्कुल उनको कोई उससे इलेक्शन में ये एक राय है लोगों की कि जी वो आएंगे तो मे बी जो है वो तब्दीली आएगी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल पंजाब में जो है वो एक इनको एडवांटेज है। 9 मई के बाद जो हलीफ जमात है पीटीआई, उसको बड़ा दंड पड़ा इस हवाले से कि उनके जो आगे उनका फ्यूचर नजर आ रहा है वो बड़ा, लेकिन वोट बैंक अभी भी पीटीआई का कायम है। तो नून लीग का जो सर्वे अभी भी आ रहे हैं उसमें उनकी कोई पॉपुलैरिटी को कि पीटीआई अगर नीचे भी जाए तो उससे नून लीग ही नहीं बढ़ेगी। तो मुझे तो ये लग रहा है कि इस वक्त जो हालात हैं इस वजह से नवाज शरीफ साहब को अंदाजा है कि मैं आ भी जाऊं तो उसका फर्क नहीं पड़ना, न कि वो नैली का मामला है। नैली तो मेरा ख्याल है कि वो जो मामलात हैं उसमें वो टेकअप भी हो सकते हैं, लेकिन असल इशू कोई और है, वो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक है। इरशाद साहब से पूछूंगा ब्रेक के बाद कि क्या यही वजह है जो कि हसनात साहब कह रहे हैं, या फिर कोई लेवल प्लेइंग फील्ड वाली बात जो अक्सर सुनने में मिलती थी कि मियां नवाज शरीफ साहब की कुछ ख्वाहिशात हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए और वो उसी सूरत में मुमकिन हो सकती है जब मियां साहब के साथ जो कुछ हुआ वो मौजूदा अपोजिशन के साथ भी वैसे ही हो एग्जैक्टली उसका इंतज़ार कर रहे हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू सवालनामा। इरशाद आरिफ साहब फरमाइएगा कि उन्होंने कहा कि मियां साहब इस वजह से वापस नहीं आए अभी तक क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके वापस आ जाने से पाकिस्तान के मौसमी मसाइल हल नहीं हो सकेंगे। आपको भी यही वजह नज़र आती है या इसके अंदर उनकी ख्वाहिशात का अमल दखल भी है? मिसाल के तौर पे वो लेवल प्लेइंग फील्ड की जो बात होती थी कि ख़ास सतह पर पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा पहुँच जाए और उसके बाद फिर मियां साहब की वापसी हो, उसको भी आप बीच में देख रहे हैं? देखिए, मियां साहब के बारे में लोगों की राय जो भी हो, मेरा नुक्ता नज़र ये है कि वो एक ज़ीरक आदमी है, तजर्बाकार आदमी है। वो ये समझ रहे हैं कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो दंगल चल रहा है इसमें उनका बहुत फ़ायदा है। वो समझते हैं कि ये दोनों अगर एक दूसरे से लड़ लड़ कर कमज़ोर होंगे तो मैं और मेरी पार्टी जब इक़्तिदार में आएंगे तो हमें किसी तरफ से कोई बड़ा ख़तरा नहीं होगा, ना अपोजिशन की तरफ से और ना इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, क्योंकि उनकी कभी भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं बनी। हम 93 में देख चुके हैं, फिर 99 में देख चुके हैं, फिर हम 17-18 में देख चुके हैं। तो वो समझते हैं कि ये लड़ाई किसी मंतकी अंजाम तक पहुँचे और उसके बाद मुल्क में वापस आऊँ। एक तो पहलू ये है। दूसरा, इकॉनमी वाली बात बिल्कुल दुरुस्त है। इकॉनमी की जो हालत है इसमें अगर मियां साहब आ जाते हैं, कोई तौर पर इलेक्शन हो जाते हैं और उनके लिए डिलीवर करना, परफॉर्म करना मुश्किल हो जाता है। जो नज़र आ रहा है कि कोई भी शख्स जो इस साल या अगले साल के अवाइल में इक़्तिदार में आएगा, ना उस वक्त तक अगर यूक्रेन की जंग ख़त्म नहीं होती, दुनिया भर में जो रिसेशन है उसका ख़ात्मा नहीं होता, पाकिस्तान की इकानमी जितनी 1-1.25 साल में तबाह हुई है उसको कोई पटरी पर नहीं चढ़ाया जाता, उस वक्त तक कोई भी हुक्मरान कुछ नहीं कर सकता। तो मियां साहब इससे भी बचना चाहते हैं। वो यही समझते हैं कि कोई हुकूमत लंबे अरसे की निगरान हुकूमत आए और वो बोझ उठाए, और जब वो इक़्तिदार में आए या यानी कि इरशाद साहब आप ये कह रहे हैं कि मुकाबिल इकॉनमी ना हो, आप ये कह रहे हैं कि मुकाबिल इकॉनमी ना हो, आप ये कह रहे हैं कि PMLN ये चाहती है कि निगरान हुकूमत आए और वो जो आईनी मुद्दत है उससे ज़्यादा देर के लिए वो निगरान हुकूमत रहे, जो कि आईनी तौर पे दुरुस्त नहीं है, और उस निगरान हुकूमत के होते हुए मईशत और बिगड़ जाए तो लोग ज़्यादा नाला हो जाएं तो फिर पॉलिटिकली इनको थोड़ा फ़ायदा हो जाए और फिर इलेक्शंस हो और फिर ये इलेक्शंस में आके हुकूमत संभालें, ये प्लान ऑफ एक्शन। और वो जो निगरान हुकूमत है, ये बिल्कुल मुस्लिम लीग नून के अंदर दो धड़े हैं। एक इलेक्शन के हक में है, दूसरा डिले करना चाहता है, और डिले भी ऐसे अंदाज में चाहता है कि उसका जो मलबा है मुस्लिम लीग पर ना पड़े, उस पर ना पड़े, डिले हो, कोई लंबी मुद्दत की हुकूमत आए जो सारा बोझ उठाए, जिस पर सारी जो मलबा है 1.5-2 साल का डाला जा सके, और उसके बाद इलेक्शन हो, इलेक्शन भी उनकी मर्ज़ी के हों, उनको ही जितवाया जाए ताकि वो फिर आराम से सुकून से हुकूमत कर सके। हसनात मलिक साहब, निगरान सेटअप अगर आता है और वो अपनी मुद्दत से ज़्यादा देर तक के लिए ठहर जाता है तो
मसाइल तो फिर और गंभीर हो जाएंगे मौशी एतबार से, जो कि आप भी कह रहे हैं, इरशाद आरिफ साहब भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूँ। तो ये कहीं खुदा न खास्ता चीज़ें मौशी एतबार से पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ ना चली जाए, आपको क्या लगता है? जी बिल्कुल, और सबसे पहले ये है कि लीगल कवर भी मिलना होगा जरूरी कि मौजूदा चीफ जस्टिस उमर बंदयाल क्या अगर ये एक्सटेंड करते हैं टेनोर, खैर केयर टेकर अगर आती है गवर्नमेंट तो वो उनके लिए तो नहीं है कि वो, लेकिन जस्टिस काजी फाइसा का फिर इम्तिहान होगा कि क्या वो केयर टेकर को एक्सटेंड करने देंगे या कहेंगे कि टाइम पे इलेक्शन हो। तो ये अगले चीफ जस्टिस पे मुनसर होगा। अगर नून लीग खुद जो है वो पार्लियामेंट की मुद्दत 1 साल के लिए बढ़ा देती है नेशनल असेंबली की, तो फिर तो जो है वो मौजूदा चीफ जस्टिस भी उसको एग्जामिन करेंगे, क्योंकि आपको पता है कोई भी मामला नेशनल इशू एक दफा सुप्रीम कोर्ट में आता है तो ये लाजमी आएगा। अगर केयर टेकर लंबी होती है तो फिर जस्टिस काजी फैसा का उनका होगा कि वो क्या करते हैं। वो तो मेरा नहीं ख्याल कि वो इलेक्शन को डिले करने देंगे। हाँ, ये हो सकता है कि जो कुछ नून लीग की ख्वाहिश है कि जी इलेक्शन जो है वो मार्च में हो, फरवरी मार्च में, तो उस हवाले से भी सवालात उठेंगे। एक ही उनको जो है वो एडवांटेज जो है वो है कि जी पीटीआई कमजोर दिन ब दिन हो, लेकिन ठीक है बंदे उनके टूट रहे हैं, वोटर अभी खड़ा है जो मेन वजह है। ये है कि या ये है कि आगे कोई ऐसा कि जी पीटीआई को बल्ले के निशान ही उम्मीदवार ना मिले या उम्मीदवार उनके जो हैं वो कोई टेक्निकली नॉकआउट हो जाए, ये चीजें हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि 5 साल कोई भी इलेक्शन हो ताकि उसकी क्रेडिबिलिटी केयर टेकर सेटअप में केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के तौर पर कोई नाम है जो अंडर कंसिडरेशन है जराए से आपके? नहीं, मुख्तलिफ नाम जो है वो चल रहे हैं, लेकिन अभी तक मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा हो। हफीज शेख साहब का नाम तो बहुत पुराना चल रहा था कि जी उनको लाया जाए। रिटायर्ड जजेस का भी है, कुछ सहाफियों का भी चल रहा है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये चीजें अभी नहीं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि जो इस वक्त पीडीएम गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी, इनमें भी कुछ दरारें पड़ रही हैं और पीपल्स पार्टी और नून लीग अब कुछ चीज़ों पे सेम पेज पे नहीं है। इतलात ये भी हैं कि कुछ इनकी आपस में इनिशियल बात हुई है, नून लीग और जेयूआई चाह रही है कि जी एक्सटेंशन हमें जो है 6 महीने कम से कम हमें नेशनल असेंबली की एक्सटेंशन देनी चाहिए, लेकिन पीपल्स पार्टी नहीं मान रही। ठीक है जी। इरशाद साहब, ये जो केयर टेकर सेटअप है, इसमें बतौर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर मुमकिना तौर पे कुछ आपके ज़राए बताते हैं कि वो उन्होंने नाम तो कुछ चल रहे हैं, आप कोई नाम लेना चाहेंगे? मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है नाम लेना, लेकिन ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट की मुद्दत बढ़ाना है, अब आइन की कहाँ ज़रूरत रही है। हम तो पंजाब में देख रहे हैं माशाल्लाह हुकूमत चल रही है। ये फरवरी में वजूद में आई थी, अब जून जो है वो आधा जून गुजर चुका है, तो केयर टेकर जब हुकूमत आ जाएगी तो वो मुद्दत अपनी खुद बढ़ा लेगी। आइन की अब कहाँ ज़रूरत रही है। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला कोई नहीं मानता, आइन की जो दफ़ा है उसको कोई नहीं मानता, तो उसकी मर्जी है जो एक दफ़ा आ जाए। बिठाने का तरीक़ाकार मौजूद है आइन में, और निकालने का तरीक़ाकार जो है वो जो था उसको मुअत्तल कर चुके हैं हमारे। बिल्कुल ठीक हो गया सर, बहुत बहुत शुक्रिया, वक्त ख़त्म हो गया। आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हसनात साहब, आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आप लोगों का शुक्रिया प्रोग्राम देखने के लिए। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह।